Liaquat Ali Khan. Liaquat Ali Khan. Liaquat Ali Khan. The assassination of Liaquat Ali Khan came as a great shock throughout the Commonwealth. लियाकत अली खान का कातिल कौन? इनका कत्ल साजिश थी या कातिल का इनफरादी अमल? ये सब जानने के लिए हमें आपको कायदे मिल्लत लियाकत अली खान के आखिरी अय्याम की तरफ ले जाएंगे। पाकिस्तान की तारीख की पहली बंद फाइल में नुक्ता ने इन हक़ाइक़ को जानने की कोशिश की जिन पर अक्सर तारीख दानों ने पर्दा डाल रखा है। नुक्ता ने तारीख के वो चीदा चीदा सवालात आपके सामने रखे जिन पर आज भी तारीख खामोश है। पाकिस्तान की दूसरी बंद फाइल भी तारीख की इन कन्फ्यूजन्स पर मबनी है जिनके जवाबात न तारीख दानों ने दिए और ना ही अदालती और तहकीकाती रिपोर्ट्स ने। इस बंद फाइल पर भी 75 साल से झूठ की गर्द पड़ी हुई है ताकि कोई सच की खोज न लगा सके। इस फाइल का नाम है लियाकत अली खान का कातिल कौन? इनका कत्ल साजिश थी या कातिल का इनफरादी अमल? ये अगस्त 1947 है। पाकिस्तान बन चुका है। मुल्क के गवर्नर जनरल कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना हैं और लियाकत अली खान वज़ीर आज़म पाकिस्तान। लियाकत अली खान के पास वज़ीर आज़म के साथ साथ मुस्लिम लीग के सदर का ओहदा भी है। उन पर यह फैसला करने का दबाव भी मौजूद है कि उन्होंने पहला दौरा अमेरिका का करना है या रूस का। साथ ही साथ ब्यूरोक्रेसी के साथ भी उनकी खींचातानी चल रही है कि वो हुकूमत में अपना असर व रसूख कम करें या फिर उनको हुकूमत से निकाल दिया जाए। नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर लियाकत अली खान मर्दाना वार मुकाबला कर रहे हैं, मगर वो नहीं जानते थे उनको कड़ी मुज़ाहमत का सामना है और उनको रास्ते से हटाने की तैयारी कर ली गई है। इसी दौरान वो दिन आ गया जब लियाकत अली खान को जाल में फंसा लिया गया। ये अक्टूबर की 16 तारीख है और साल है 1951। वज़ीर आज़म लियाकत अली खान को कंपनी बाग रावलपिंडी में आना है और यहाँ उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग के जलसाए आम से खिताब करना है। लियाकत अली खान और मुस्लिम लीग के चाहने वालों की बड़ी तादाद जलसा गाह में मौजूद है। सिक्योरिटी की सूरत हाल की बात करें तो वो इत्मीनान बख्श नहीं है। पंडाल में करीब 40,000 कारकुनों का मजमा मौजूद है। स्टेज को बिल्कुल सामने कुछ फिट की ऊंचाई पर सेट किया गया है। लियाकत अली खान के आने की तैयारी है। जलसा गाह में मौजूद हर शख्स कायदे मिल्लत को देखने और उनका खिताब सुनने के लिए बेताब है। हर तरफ मुस्लिम लीग, कायदे आज़म, लियाकत अली खान और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे बुलंद हो रहे हैं। नारे लगाने वाले कारकुनों की आवाज इस कदर बुलंद है जैसे 40,000 का मजमा उनके नारों को सुन सकता हो। पंडाल में मौजूद लोग इस जज्बे से इन नारों का जवाब भी दे रहे हैं, मगर पंडाल में एक चीज जो सबके लिए हैरानगी का बाइस है और वो ये है कि मुस्लिम लीग का कोई भी कौमी या सूबाई लीडर मौजूद नहीं है। स्टेज के सामने लगी हुई नशिस्तों पर कोई भी बड़ा लीडर नहीं बैठा हुआ और ना ही किसी कुर्सी पर किसी लीडर के नाम की पर्ची लगी है। पंडाल में मौजूद लोग इस बात से कतई नजर होकर लियाकत अली खान का इंतजार कर रहे हैं। शाम 3:45 बजे लियाकत अली खान की जलसाए गाह आमद का ऐलान होता है। जैसे ही वो जलसा गाह पहुंचते हैं, नारों में जोशो खरोश और भी ज्यादा बढ़ जाता है। लियाकत अली खान अपना दीदनी इस्तकबाल देकर जहां खुश होते हैं, वहीं उनके दिल में ये बात भी खटक रही है कि उनके इस्तकबाल के लिए मुस्लिम लीग का कोई मरकजी या सूबाई रहनुमा मौजूद नहीं है। उनके इस्तकबाल के लिए सिर्फ मुस्लिम लीग के ज़िलाई रहनुमा मौजूद हैं। पंडाल में पहुंचते ही मुस्लिम लीग गार्ड्स के मुसल्ला दस्ते उन्हें सलामी पेश करते हैं। 40-50 हज़ार का मजमा खड़े होकर कायदे मिल्लत का इस्तकबाल कर रहा है। जलसा गाह में स्टेज खास तौर पर लियाकत अली खान की ख्वाहिश पर बनाया गया था। स्टेज को पुरवकार रखने के लिए कालीन बिछाया गया और एक ऊंचे प्लेटफॉर्म पर सिर्फ एक ही कुर्सी रखी गई थी जिस पर सिर्फ कायदे मिल्लत ने बराजमान होना था।
لیاقت علی خان نے سر پر مخصوص کراکلی ٹوپی پہنی ہوئی تھی اور شیروانی زیب تن کی ہوئی تھی۔ لیاقت علی خان کے استقبال کے وقت جب پھولوں کے ہار پہنائے گئے تو چند گلاب کی پتیاں ان کی ٹوپی میں اٹک گئیں۔ اس سب منظر کو دیکھتے ہوئے وزیر اعظم کے پولیٹیکل سیکرٹری نواب صدیق علی خان آگے بڑھے اور پتیاں ٹوپی سے ہٹا دیں۔ تقریب کے آغاز میں سب سے پہلے مولانا عارف اللہ نے تلاوت کی۔ تلاوت کلام پاک کے بعد راولپنڈی بلدیہ کے صدر شیخ مسعود صادق نے راولپنڈی کی عوام کی جانب سے خطبہ استقبالیہ پیش کیا۔ لیاقت علی خان نے اپنی کرسی سے اٹھ کر عوام کا شکریہ کے انداز میں سر ہلا دیا۔ لوگوں نے اس شکریہ کا بھرپور جواب نعرے لگا کر دیا۔ خطبہ استقبالیہ کے بعد وزیر اعظم لیاقت علی خان کو خطاب کے لیے مدعو کیا گیا۔ قائد ملت لیاقت علی خان مائک پر آتے ہیں۔ خطاب کے لیے مائک کی سیٹنگ ایسے کی جاتی ہے کہ ان کی آواز میں کوئی رکاوٹ نہ آئے اور مائک کی ڈائریکشن بالکل سیدھی رہے۔ وزیر اعظم پنڈال میں مسلم لیگی کارکنوں اور چاہنے والوں پر نظر ڈالتے ہیں تو انہیں کارکنوں اور عوام کا خلوص نظر آتا ہے۔ وہ مائک کو سیٹ کرتے ہیں اور خطاب کے لیے ابھی ان کے منہ سے برادران ملت کے الفاظ ہی نکلتے ہیں کہ پنڈال سے ان پر 2 فائر کیے جاتے ہیں۔ برادران ملت، ان فائر کی آواز سن کر پنڈال میں ہلچل مچ گئی اور بھگدڑ مچ جانے سے لوگ ادھر ادھر بھاگنے لگے۔ کارکنان کیا دیکھتے ہیں کہ وزیر اعظم پر 9mm پستول سے فائر کیے گئے ہیں اور دونوں گولیاں ان کے جسم میں پیوست ہو چکی ہیں۔ پنڈال میں موجود پہلی لائن میں بیٹھے ایک افغان باشندے اکبر خان ببرک نے پستول سے سیدھی گولیاں چلائیں۔ ایک گولی ان کے سینے میں جبکہ دوسری ان کے پیٹ میں لگی۔ وزیر اعظم نے پہلے تو ان گولیوں کو برداشت کیا، مگر جب زیادہ خون نکلنا شروع ہو گیا تو وہ سٹیج پر ہی گر پڑے۔ مائک آن تھا اور پنڈال میں موجود لوگوں نے مزید گولیوں کے چلنے کی آواز سنی۔ کوئی شخص اپنے جونیئر افسر کو پشتو زبان میں حکم دے رہا تھا، گولی کس نے چلائی؟ مار دو اسے۔ یہ حکم موقع پر موجود ایس پی نجف خان کا تھا، جن کا تعلق پنجاب کے شہر اٹک سے تھا۔ تقریباً 9 سیکنڈ بعد 9mm پستول کا ایک فائر سنائی دیا۔ اس کے بعد مزید 3 فائر سنائی دیے۔ پنڈال میں اب اتنی بھگدڑ مچ چکی تھی جیسے قیامت برپا ہو۔ بھگدڑ کے اس عالم میں کچھ مسلم لیگی رہنما لیاقت علی خان کو زخمی حالت میں لیے سٹیج سے کچھ بول رہے تھے۔ اگلے 15 سے 20 سیکنڈ تک ریوالور اور رائفل کے ملے جلے فائر سنائی دیتے رہے۔ چند لمحوں میں قاتل اکبر کے گرد موجود لوگوں نے اسے زندہ حالت میں قابو کر لیا تھا۔ کچھ سیکیورٹی افسروں نے اس کا پستول بھی چھین لیا تھا۔ پھر اچانک ایس پی سید نجف اکبر کی طرف بڑھتے ہیں اور اپنے ایک پولیس انسپکٹر کو پشتو میں حکم دیتے ہیں کہ اسے مار دو۔ انسپکٹر شاہ محمد اپنے ایس پی کا حکم سنتا ہے، اکبر پر لگاتار 5 گولیاں فائر کرتا ہے۔ پھر اچانک ہجوم اکبر پر پل پڑا۔ پھر مشتعل ہجوم نے اکبر کو لاتیں، گھونسے اور گملے مارنا شروع کر دیے۔ اکبر 5 فائر لگنے اور لوگوں کی مار کے بعد موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا۔ سٹیج پر جو لوگ لیاقت علی خان کو دیکھ رہے تھے وہ انہیں شدید زخمی حالت میں جلسہ گاہ سے باہر لائے تاکہ ان کو طبی امداد دی جا سکے اور اسپتال منتقل کیا جائے۔ لیاقت علی خان کو جیسے ہی جلسہ گاہ سے باہر لایا گیا تو اس وقت کے وزیر برائے امور کشمیر نواب مشتاق گرمانی کی گاڑی جلسہ گاہ میں داخل ہو رہی تھی۔ وزیر اعظم کو انہی کی گاڑی میں کمبائنڈ ملٹری یعنی CMH راولپنڈی منتقل کیا گیا۔ وہ اسپتال تو پہنچ گئے مگر قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ 50 منٹ کے اندر اسپتال میں لیاقت علی خان زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے انتقال کر گئے۔ کچھ ہی دیر بعد ایسوسی ایٹڈ پریس آف پاکستان APP نے بیان جاری کیا کہ قاتل اکبر کا تعلق خاکسار تحریک سے تھا، مگر کچھ ہی دیر بعد اس بیان کو واپس لے لیا گیا۔ چند گھنٹے بعد حکومت نے تصدیق کی کہ قاتل کا تعلق افغانستان کے صوبہ خوست کے زادران قبیلے سے تھا اور اس کا نام اکبر خان ببرک تھا۔ ناظرین، قائد ملت لیاقت علی خان کا اس دنیا سے جانا اتنا سادہ نہیں جتنا تاریخ میں بتایا جاتا ہے۔
اس قتل کے پیچھے اندرونی اور بیرونی سازشوں کے ملوث ہونے کے شواہد ملتے ہیں۔ نکتہ کے ناظرین، لیاقت علی خان کو قتل تو کر دیا گیا، مگر کیا ان کی شہادت اور قتل کرنے والوں کو قرار واقعی سزا دی گئی؟ کیا اس واقعے کی تفتیش کو اس انداز میں کیا گیا کہ ان کے قاتلوں اور سازش کرنے والوں کو سزا مل سکے؟ تاریخ کے حوالوں پر نظر ڈالیں تو متضاد آراء ملتی ہیں۔ کچھ تو کہتے ہیں کہ لیاقت علی خان کی شہادت محض قدرتی اور اتفاقیہ تھی، اس کے پیچھے کسی بھی قسم کے سازش کا عنصر تلاش نہیں کرنا چاہیے۔ ایسے تاریخ دان یہ بھی کہتے ہیں کہ ان کا قتل اکبر خان کا ذاتی فعل تھا۔ اس سب کے لیے قاتل کے پس منظر میں جانا پڑے گا۔ پس منظر کچھ یوں ہے کہ اکبر خان افغانستان کے بادشاہ امان اللہ خان کی فوج میں بریگیڈیئر تھے۔ جب افغانستان میں خانہ جنگی ہوئی اور امان اللہ کو ملک سے فرار ہونا پڑا تو اقتدار ظاہر شاہ کے پاس آ گیا۔ تب 1947 میں اکبر خان بھی امان اللہ خان کی فوج میں ہونے کی وجہ سے اپنا ملک افغانستان چھوڑ کر ہندوستان آ گیا اور یہاں انگریزوں نے اکبر خان کو سیاسی پناہ دی اور پھر وہ ایبٹ آباد میں رہنے لگ گیا۔ اکبر خان کو انگریز حکومت کی جانب سے وظیفہ بھی ملنا شروع ہو گیا۔ اس پر چونکہ انگریز حکومت نے احسان کیا تھا اور انگریز حکومت کے کہنے پر قیام پاکستان کے بعد بھی اس کو یہ وظیفہ ویسے ہی ملتا رہا جیسے پاکستان بننے سے پہلے ملتا تھا۔ پاکستان آنے کے بعد حکومت پاکستان نے اسے مشکوک افراد کی فہرست میں رکھا ہوا تھا۔ اکبر کے لیے لازم تھا کہ وہ صبح و شام مقامی پولیس اسٹیشن پر لازمی حاضری دے۔ سابق آرمی آفیسر صادق نسیم نے اپنی کتاب روشنی چراغوں کی میں اکبر کے ہاتھوں لیاقت علی خان کی کہانی بیان کی ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ لیاقت علی خان افغانستان کی جانب سے پشتونستان کے معاملے کو ہوا دینے پر بہت زیادہ فکر مند تھے۔ وہ سوچتے رہتے تھے کہ اس مسئلے کا حل کیا نکالا جائے۔ لیاقت علی خان نے فیصلہ کیا کہ افغانستان میں ظاہر شاہ کی حکومت کو الجھانے کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ وہاں رہنے والے پشتونوں اور دری زبان بولنے والوں کے درمیان کشیدگی پیدا کی جائے، اور اس کشیدگی پیدا کرنے کے پروگرام کے لیے لیاقت علی خان نے اکبر خان کا انتخاب کیا۔ وہ جانتے تھے کہ حکومت پاکستان پہلے ہی اکبر کو وظیفہ دیتی ہے، اس لیے اکبر سے بہتر چوائس کوئی اور نہیں ہو سکتی۔ اکبر نے کوشش تو کی مگر لیاقت علی خان جو نتائج چاہتے تھے وہ ان کو نہ مل سکے۔ مطلوبہ نتائج نہ ملنے پر لیاقت علی خان نے کوئی وجہ بتائے بغیر ان کا وظیفہ کم کر کے آدھا کر دیا۔ اس کے بعد اکبر نے وزیر اعظم سے ملنے کی بہت کوششیں کی مگر اس کی لیاقت علی خان سے ملاقات نہ ہو سکی۔ اکبر جب تھک ہار کر بیٹھ گیا تو اس نے اس بات کی ٹھان لی کہ وہ لیاقت علی خان سے اپنی اس بے عزتی کا بدلہ ضرور لے گا، اور وہ بدلہ ہوگا لیاقت علی خان کی موت۔ اکبر جو پہلے ہی اپنے گھر میں نشانہ بازی کرتا رہتا تھا، اب اس کے پاس ایک مقصد تھا۔ وہ اپنے گھر اور علاقے میں لیاقت علی خان کو گالم گلوچ کرتا اور اس کی وجہ وہ یہ بتاتا کہ ان کی بیوی رانا لیاقت بے پردہ رہتی ہیں۔ اب اکبر موقع کی تلاش میں رہتا کہ کب لیاقت علی خان سے بدلہ لے گا۔ اکبر نے لیاقت علی خان کا مری میں بھی پیچھا کیا اور ان کو مارنے کا منصوبہ بنایا مگر وہ ناکام رہا۔ بالآخر یہ موقع اسے راول پنڈی میں ملا جسے اس نے فائدہ اٹھایا اور انہیں شہید کر دیا۔ برادران ملت، ناظرین، سوال یہ ہے کہ ایسے شخص جس پر حکومت اور انگریز کا مکمل کنٹرول تھا وہ کس طرح اتنا انتہائی قدم اٹھا سکتا ہے؟ اکبر کو موقع پر ہی قتل کر دیا گیا مگر اس کے 4 بیٹوں اور بیوہ کو ایبٹ آباد میں ایک گھر الاٹ کیا گیا اور سخت پہرے میں اس وقت کی جدید ترین سہولیات بھی ان کو مہیا کی گئیں۔ یہی نہیں، سید اکبر کے باقی 3 بیٹوں کو امریکہ میں سیٹل کروایا گیا جبکہ سب سے بڑے بیٹے نے تمام عمر ایبٹ آباد میں گزاری، اور وہ بھی حکومت کے فراہم کردہ گھر اور وظیفے کے ساتھ۔ نکتہ کے ناظرین، یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اکبر خان نے یہ قتل اکیلے کیا یا اس کے ساتھ سازش میں کوئی ملوث تھا؟ بجائے اس کے اکبر کو پکڑ کر اس سے تفتیش کی جاتی کہ اس نے یہ کس کے کہنے پر کیا، اسے موقع واردات پر ہی آخر قتل کیوں کر دیا گیا؟ لیاقت علی خان کے قتل کے بعد ہونے والی تحقیقات والی فائل بھی بند ہی رہی کیونکہ اس سازش میں ملوث افراد ہی دراصل تحقیقاتی رپورٹ کو شائع کرنے اور نہ کرنے کا اختیار رکھتے تھے۔ لیاقت علی خان کی وفات کے 2 ہفتے کے بعد 1 نومبر 1951 کو جسٹس محمد منیر کی قیادت میں ایک تحقیقاتی کمیشن مقرر کیا گیا جس نے قتل کی تحقیقات کرنا تھی اور تحقیقات میں یہ جاننے کی کوشش کرنا تھی کہ قتل کی وجہ کیا تھی۔
38 समातों के दौरान 89 गवाहों से पूछताछ के बाद कमीशन ने ये लिखा कि ये कत्ल अकबर का इनफरादी अमल नहीं था और हुकूमत की तब्दीली से मुतल्लिक ये किसी साजिश का नतीजा हो सकता है। कमीशन ये बताने से कासिर रहा कि साजिश किसने तैयार की और इस साजिश का फ़ायदा किसको हुआ। हैरत अंगेज़ बात यह है कि नए वज़ीर आज़म ख्वाजा नाज़िमुद्दीन ने इंस्पेक्टर जनरल पुलिस एतज़ाज़ुद्दीन को नए सिरे से तहकीकात का हुक्म दिया। इसी तहकीकात के दौरान वो 26 अगस्त 1952 को पुरअसरार तरीके से जहाज़ के हादसे में हलाक हो गए। जब वो जहाज़ के हादसे में हलाक हुए तब तमाम शवाहिद और दस्तावेज़ात भी जल कर राख हो गईं। वो लाहौर से झेलम का सफ़र कर रहे थे और उनके जहाज़ में टाइम बम रखा गया था और यूं जो रिपोर्ट वो लिख रहे थे आज तक वो मंजरे आम पर नहीं आ सकी। अकबर के लियाकत अली खान के कत्ल करने के अलावा चंद और साजिशी थ्योरियां भी मौजूद हैं। एक थ्योरी ये है कि उस वक्त के वज़ीर ख़जाना ग़ुलाम मोहम्मद, वज़ीर कश्मीर मुश्ताक अहमद गुरमानी और सेक्रेटरी दिफा सिकंदर मिर्ज़ा ने यह साजिश तैयार की थी क्योंकि लियाकत अली खान इन सब से खुश नहीं थे और उन्हें बरतरफ करना चाहते थे। ये भी कहा जाता है कि लियाकत अली खान ने चंद माह कबल ही भारत को मुक्का दिखाया था और वो कश्मीर पर हमला करना चाहते थे, इसलिए भारत ने लियाकत अली खान को रास्ते से हटाकर पाकिस्तान में इंतशार पैदा कर दिया। साथ ही एक तारीखी कहानी ये भी है कि लियाकत अली खान का कत्ल सोवियत यूनियन का किया धरा है, क्योंकि लियाकत अली खान ने 2 साल कबल रूस का दौरा करने की बजाय अमेरिका जाने को तरजीह दी। एक नज़रिया ये भी है कि लियाकत अली खान को अमेरिकी सदर हैरी ट्रूमैन ने कत्ल करवाया, क्योंकि अमेरिका ने पाकिस्तान से मुतालबा किया कि वो ईरान को राज़ी करे कि वो अपने तेल के रिसोर्सेज का कंट्रोल अमेरिका को मुंतकिल कर दे। लियाकत अली खान ने इनकार कर दिया और अमेरिका को पाकिस्तान में मौजूद फ़ौजी अड्डे खाली करने का भी हुक्म दे डाला, जिसके बाद अमेरिका ने उन्हें रास्ते से हटाने का फैसला कर लिया। तारीख के दुरुस्त हकाइक पर नज़र डालें तो एक बात ज़रूर सामने आती है कि लियाकत बाग रावलपिंडी में जो कुछ हुआ वो एक इनफरादी कत्ल नहीं बल्कि मुनज़्ज़म साजिश थी। इस वाक़े के बाद असूली तौर पर चंद सवालात उठते हैं जिनके जवाबात मिलते तो लियाकत अली खान के कातलों तक पहुंचा जा सकता था। सबसे अहम सवाल ये है कि जलसे में वज़ीर आज़म की मौजूदगी में मुस्लिम लीग की बड़ी क़यादत क्यों मौजूद नहीं थी। पंजाब के वज़ीर आला मुमताज़ दौलताना, IG पुलिस कुर्बान अली खान और CID के DIG अनवर अली क्यों मौजूद नहीं थे। सवाल ये है कि अकबर को जब जिंदा पकड़कर कब्जे में ले लिया गया तो उसे क्यों गोली मारकर हलाक किया गया और गोली मारने का हुक्म किसके हुक्म पर दिया गया। वज़ीर आज़म के प्रोटोकॉल को मद्देनज़र रखते हुए पुलिस का बड़ा ओहदेदार क्यों मौका पर मौजूद नहीं था और सिर्फ SP को वज़ीर आज़म की सिक्योरिटी की जिम्मेदारी क्यों दी गई। अटक के रहने वाले SP नजफ खान ने पिंडी में होने वाले जलसे में पंजाबी की बजाय पश्तो ज़ुबान क्यों इस्तेमाल की। क्या उन्हें मालूम था कि कातिल अफ़गानी है और अकबर को हलाक करने वाला इंस्पेक्टर मोहम्मद शाह भी पश्तो बोलने वाला था। लियाकत अली खान के साहबजादे अकबर लियाकत अली का कहना है कि सैयद अकबर को तो खामखा निशाना बनाया गया, असल कातिल कोई और था। वो ये भी कहते हैं कि लियाकत अली खान को गोली सामने से नहीं अकब से मारी गई, यानी पीछे से लियाकत अली खान को भी गोलियां मारी गईं। नाजरीन, ये सब वो सवाल हैं जिनके जवाबात देने से तारीख भी कासिर है। लियाकत अली खान को एक मुनज़्ज़म और गहरी साजिश के तहत कत्ल किया गया, मगर ये साजिश किसने बनाई, कब बनाई और कैसे बनाई, तारीख की ये फ़ाइल भी इसी तरह बंद है जैसे कायदे आज़म की वफ़ात से मुतल्लिक फ़ाइल बंद हो चुकी है। अगर आप पाकिस्तान की तारीख की पहली बंद फ़ाइल यानी कायदे आज़म की मौत के बारे में जानना चाहते हैं तो इस लिंक पर क्लिक कीजिए, जबकि आने वाली वीडियोस में आप पाकिस्तान की तारीख की मज़ीद बंद फाइलों के बारे में जान सकेंगे।